مجھے محسوس ہو کہ میں محفل میں نعت سنا رہا ہوں اور سبحان اللہ ماشاء اللہ کہنے سے 10 نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے نامہ اعمال میں. قرآن حکیم کے الفاظ ہیں, اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے. آپ ذرا سبحان اللہ کہیں, سبحان اللہ. آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا, آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. حشر میں ان کا, حشر میں ان کا ہر ایک چاہنے والا ہوگا, حشر میں ان کا ہر ایک چاہنے والا ہوگا, اور میرے سرکار کا عالم ہی نرالا ہوگا, میرے سرکار کا عالم ہی نرالا ہوگا. آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. حشر میں ہوگا وہ سرکار کے جھنڈے کے تلے, حشر میں ہوگا وہ سرکار کے جھنڈے کے تلے. بھائی میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا, میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا, آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. اور توجہ طلب شعر ہے, عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا, بعد مرنے کے عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا.
آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا, اور جب بھی مانگو تو وسیلے سے نبی کے مانگو, جب بھی مانگو تو وسیلے سے نبی کے مانگو, اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا, اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا, آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا, آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. This was Brother Al-Haj Siddiq Ismail, who came from Pakistan. MashaAllah, he was reciting the poetry in the praise of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in his melodious voice. InshaAllah, we'll listen to him in several sessions and also one more time in this session. Now, after this Naat-e Sharif, I would like to invite Justice Bahauddin Baha, who came from California as a guest speaker, for a welcome speech. Before I do so, I would like to give a brief introduction. We all know that Justice Bahauddin Baha has been a regular speaker in our Milad al-Nabi conferences for the past 5 years. And he was a judge of the Supreme Court. He is also a khatib and imam of Jamaluddin Afghani Islamic Center. He is the president of Maulana Jalaluddin Balkhi Cultural Society. He is a member of board of directors of Naqshbandiya Foundation for Islamic Education. So with this introduction, I request Brother Justice Bahauddin Baha to give a welcome speech in Persian language. Inshallah, this speech will be then translated into English. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله والصلاة على رسول الله والسلام على من اتبع الهدى. علماء محترم, دانشمندان, صاحب نظران شریعت و صاحب دلان طریقت, خواهران و برادران مسلمان, السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. سلام فراوان بر شما, رحمت و برکات ایزید متعال بدرقه راه شما. افتخار دارم که باز هم چون سالهای گذشته در این تالار و در این محفل صفا و صمیمیت و محبت از نام مؤسسه فرهنگی اسلامی نقشبندیه فاندیشن فار اسلامیک ایژوکیشن تشریف آوری و اشتراک شما را در کنفرانس بین المللی تجلیل از سال روز میلاد با سعادت پیامبر بزرگوار اسلام, سرور کائنات و بهترین مخلوقات, خاتم الانبیاء جناب محمد رسول الله.